Assalamualaikum dear students. Welcome to Shagruk Educational Channel. Students of class 9, today we are doing chapter Chasing Dreams of our subject English. So this reading text Chasing Dreams is in your unit 3 जिसका नाम है Education and Careers. उसका ये reading text है. तो आज की क्लास में हम ये पढ़ेंगे. इस चैप्टर के स्टार्टिंग में आपको 3 एस्पेक्ट मिलेंगे, 3 तरह से यानी कि इस चैप्टर को बताया गया है कि एक कि किस तरीके से उन्होंने ये ड्रीम देखना स्टार्ट किया था, फिर उन्होंने स्ट्रगल बताई पूरी कि किस तरीके से उन्होंने मेहनत की अपने उस ड्रीम को अचीव करने के लिए, और इन द लास्ट उन्होंने उस स्ट्रगल का रिजल्ट बताया कि अकम्पलिशमेंट जो उन्होंने की उसके बाद वो किस तरीके से अपनी लाइफ को स्पेंड कर रहे हैं, अपने ड्रीम को फुलफिल कर रहे हैं, अपने ड्रीम को लिव कर रहे हैं, जी रहे हैं. ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये सब कुछ शुरू कैसे हुआ, ये सारा प्रोसेस किस तरीके से रहा. सो दिस स्टोरी इज बेसिकली अबाउट 2 सिबलिंग्स, एक हैं जमील और उनकी बहन है सारा. तो कह रहे हैं कि ये स्टोरी जो है वो एक बॉय और एक गर्ल की है जो कि पुअर फैमिली से ताल्लुक रखते हैं. वो दोनों जो है अपने फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा वरीड थे, परेशान थे, क्योंकि उन्होंने एग्जाम्स तो पास कर लिए थे, लेकिन उनके कॉलेज में करीब, उनके विलेज में कहीं करीब में कोई कॉलेज नहीं था. दैट्स व्हाई दे कैन नॉट स्टडी फर्दर मोर. वो आगे नहीं अपनी तालीम को जारी इजीली रख सकते थे. तो जैसे ही उनका रिजल्ट डिक्लेयर होता है तो वो डिक्लेयर होने के बाद अपने पेरेंट्स के साथ मिलकर कॉन्वर्सेशन करते हैं और फिर कहते हैं ना कि इफ देयर इज अ विल देयर इज अ वे, कि अगर आपकी नीयत अच्छी होती है तो मंजिलें आसान हो जाती हैं. तो इसी तरीके से कुछ इनके साथ हुआ. इनकी नीयत अच्छी थी, अच्छा करने के लिए थी, और ये क्या करना चाहते थे, उन दोनों का ये ख्वाब था कि वो दोनों बड़े होकर डॉक्टर बने और अपने विलेज में एक हॉस्पिटल ओपन करें और वहाँ पर लोगों को ट्रीटमेंट दें. विलेज में हॉस्पिटल ओपन करने का इनका मकसद ये था कि उनको अच्छी से अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज मिले और विलेज के लोगों को परेशानी ना हो. इन केस ऑफ एनी मेडिकल इमरजेंसी उन्हें कहीं भागना दौड़ना पड़े, शहर जाना पड़े या दूसरे विलेज जाना पड़े, तो सारी फैसिलिटीज उनके विलेज में ही मौजूद हों. इसके लिए जो इनकी ओल्ड फैमिली फ्रेंड हैं जिनका नाम है आंट सबूरी, वो उनको ऑफर करती हैं कि आप जो है मेरे साथ चलिए, आप दोनों बच्चे, और आप दोनों जाकर मेरे साथ चल के जो है शहर में रहें, क्योंकि शहर में एक जो है कॉलेज भी अच्छा आपको मिल जाएगा और मेडिकल कॉलेज भी, तो आप लोग मेरे साथ रहें और फिर अपनी तालीम को जारी रखें. तो इस तरीके से करके उनको हेल्प आउट करती हैं आंट सबूरी, अपनी सर्विसेज ऑफर करती हैं, और उसके बाद वो दोनों बच्चे उनके साथ जाकर शहर में अपनी तालीम को हासिल करते हैं. तो पहले तो जब ये सारी कॉन्वर्सेशन चल रही होती है इन लोग की फैमिली के बीच में, तो वहां पर जमील के फादर मना कर देते हैं उसकी बहन सारा को कि जमील तो ठीक है चला जाए पढ़ने के लिए, सारा नहीं जा सकती क्योंकि हम इतने एक्सपेंसेस को बेयर नहीं कर सकते. लेकिन फिर उनका भाई, जो बड़ा भाई है, उसका कैरेक्टर बताया हुआ, उसका नाम है खालिद, वो उनको कहता है कि आप परेशान ना हो, आप किसी भी किस्म की फिक्र ना करें, एक्सपेंसेस जो है वो हम फुलफिल कर लेंगे कुछ ना कुछ करके. तो इस तरीके से करके सब अपनी अपनी तरफ से जितना जो उन दोनों के लिए कर सकते हैं, उन दोनों के फ्यूचर के लिए कर सकते हैं, वो लोग सब करते हैं, और इस तरीके से हर कोई मिलकर उनको उनके ख्वाब अचीव करने के लिए हेल्प आउट करता है. आगे अब हम यहाँ पर देखें स्ट्रगलिंग टाइम, यानी किस तरीके से उन्होंने स्ट्रगल की अपने इस ड्रीम को हासिल करने के लिए, उसके अचीवमेंट के लिए. तो सबसे पहले तो जब उनके बहन भाई थे वो अपनी फैमिली से दूर चले गए, पढ़ने के लिए सिटी में चले गए. तो पहले उन्होंने वहाँ पे कॉलेज में पढ़ा और कॉलेज में पढ़ने के बाद उन्होंने मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लिया. अब ये इन्होंने मेडिकल कॉलेज और कॉलेज में एडमिशन ले तो लिया, लेकिन यहाँ पर स्टडी कंटिन्यू करना बहुत मुश्किल था. एक्सपेंसेस आप लोग को पता ही है कि मेडिकल की जो भी एजुकेशन है वो कितनी ज़्यादा एक्सपेंसिव है. तो उसके लिए इन्होंने क्या किया, दे गेव ट्यूशंस टू चिल्ड्रन टू मीट देयर एक्सपेंसिव, वर्कड वेरी हार्ड एंड एंड्योर्ड मेनी हार्डशिप्स. तो उन्होंने ट्यूशंस दिए
قریبی بچوں کو, جو بھی نیبرہڈ میں بچے تھے ان کو وہ ٹیوشن پڑھاتے تھے, اس سے وہ پیسے جمع کرتے تھے, بل لگا کے محنت کرتے تھے تاکہ وہ کسی بھی پیپر کے اندر فیل نہ ہو جائیں, کیونکہ اگر فیل ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے ایکسٹرا فی ان کو پے کرنی پڑے گی جو کہ وہ نہیں کر سکتے تھے. تو اس لیے انہوں نے بہت سی مشکلات کا ڈٹ کر سامنا کیا, بہت محنت کی, اور اپنے اخراجات سے یہ نہیں کہ اپنے پیرنٹس کے اوپر چھوڑ دیا کہ نہیں آپ کی ذمہ داری ہے ہماری تعلیم پہ, ہماری رسپانسبلٹی نہیں, بلکہ انہوں نے خود بھی محنت کی. اور ساتھ ساتھ ان کی فیملی میں بھی مل کر بہت زیادہ ڈفیکلٹیز فیس کی کہ انہوں نے جو ہے ان کو اپنی جو بھی فرٹائل لینڈ تھی اس کا ایک بڑا پارٹ سیل کرنا پڑ گیا تھا, کیونکہ 4th ایئر کے اندر جو بھی میڈیکل کالج کا 4th ایئر تھا اس میں ان کے پاس پیسے نہیں تھے کہ وہ ان کے 4th ایئر کی 4th سیمسٹر کی فیس جو ہے وہ دے سکیں گے. اس کے لیے انہیں اپنی زمین بھی بیچنی پڑ گئی تھی. تو یہ تھا ان کا اسٹرگلنگ ٹائم. اس کے بعد ہم بات کریں اگر لاسٹ میں اچیومنٹ آف گول, کس طریقے سے انہیں اپنے مقصد میں کامیابی حاصل ہوئی, تو اس کے بارے میں بتایا ہوا ہے کہ 12 years of hard work, 12 سال محنت کی, انتھک محنت کی زمین میں. اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا, بلڈ ہاسپٹل ان دی ولیج, وہ اپنے ولیج کے اندر ہاسپٹل بنا لیتے ہیں, جس کی وجہ سے جو بھی ولیج ہے ان کا ان کو بھی فائدہ مل رہا ہے, اور جو بھی سراؤنڈنگ ولیجز ہیں آس پاس کے ولیجز ہیں, کیونکہ انہوں نے یہ نہیں کیا کہ نہیں میں اس ولیج سے تعلق رکھتا ہوں تو صرف ان کو فیسلٹی دوں گا, بلکہ وہ دوسرے ولیجز میں بھی جا کر ان کو بھی میڈیکل فیسلٹیز پرووائڈ کریں گے. اور اس کام میں ان کی سسٹر نے, ان کی سسٹر سارا کی زمین تھی اس کے ہیلپ آؤٹ کیا, کیونکہ وہ بھی ڈاکٹر تھی تو وہ کیا کر رہی تھی, وہ بھی کام کر رہی تھی اسی طریقے سے, اور وہ سیمینارز بھی آرگنائز کرواتی تھی آن دی ہیلتھ اینڈ ہائیجین آف ولیج ویمن, کہ جو بھی ولیج خواتین ہیں وہ اپنی صحت کو کیسے برقرار رکھیں اور صفائی اور ستھرائی کا کس طریقے سے خیال رکھیں. تو اس کے بارے میں انہوں نے سیمینار بھی آرگنائز کیا تھا, اور اس طریقے سے اپنے خوابوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھتے ہوئے کہ جو انہوں نے خواب دیکھا تھا اس کے پیچھے ہارڈ ورک تو بہت تھی, اس کے پیچھے اسٹرگلس تو بہت تھی, لیکن جو اس کے بعد جو رزلٹ آیا وہ ایک بہت ہی خوبصورت رزلٹ آیا. اس کے لیے جنرلی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں اور وہ اپنے آپ کو بلیس فیل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کا جو مقصد تھا اس میں ان کو کامیابی دلوائی. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس, تو یہ تھی اسٹوری چیزنگ ڈریم کی. اس سے ہمیں یہ مورل مل رہا ہے کہ کبھی بھی ہمیں کسی بھی چیز کے بارے میں سوچ کے پریشان نہیں ہو جانا چاہیے کیسے ہوگا کیسے ہوگا. تو اس کے اندر جمیل کی مدر ایک کوٹ یہاں پہ بتاتی ہیں جو کہ میں نے ابھی پہلے بھی بتایا, اف دیئر از اے ول دیئر از اے وے. اگر آپ کی نیت اچھی ہوگی آپ کی منزل آسان ہو جائے گی. ڈسٹینسز آر مینٹ ٹو بی کورڈ, اور جو بھی فاصلے ہوتے ہیں وہ تو طے کرنے کے لیے ہوتے ہیں. آپ خود بھی کریں فاصلے کو, آپ کو طے کرنے ہی پڑتے ہیں, فاصلے کو آپ طے کریں گے تو اپنی منزل کے قریب ہو جائیں گے. تو ہر چیز کے لیے کچھ نہ کچھ ایفرٹ لگانی پڑتی ہے, کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے, اس کے بعد ہی آپ کو رزلٹ ملتا ہے. اگر آپ ایسے ہی بیٹھے رہیں اور آپ کہیں گے کبھی سے کوئی میریکل ہو جائے گا, کوئی آپ کو ہیلپ آؤٹ مل جائے گی, تو ایسا نہیں ہو سکتا. فار اچیونگ سم تھنگ ڈیزائر ہونا بہت ضروری ہے, آپ کی ول ہونا ضروری, لیکن اس کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو محنت بھی کرنی ضروری ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈینٹس, تو اب بڑھتے ہیں اس چیپٹر کے آگے کے کام کی طرف, یعنی کہ ایم سی کیوز. تو ایم سی کیو نمبر 1 از آن یور اسکرین. ایم سی کیو نمبر 1 میں پوچھا جا رہا ہے جمیل اینڈ سارا وینٹ ٹو دا سٹی ٹو. جمیل اور سارا دونوں شہر چلے گئے. کیا کرنے کے لیے گئے تھے؟ آپشنس ہیں ڈرائیو اے کیب, ایکسپلور, اسٹڈی, پلے فٹ بال. تو وہ دونوں کیوں گئے تھے؟ They went to the city to study. وہ اپنی میڈیکل کی اسٹڈیز کو کمپلیٹ کرنے کے لیے شہر گئے. نیکسٹ ایم سی کیو, سارا hosted a seminar for the village. سارا نے ولیج کی کن لوگوں کے لیے سیمینار آرگنائز کیا تھا؟ آپشنس ہیں وومن کے لیے, مین کے لیے, چلڈرن کے لیے, یا all of these. So that seminar was particularly for women. The next MCQ is Sarah and Jamil wanted to become that. Sarah اور جمیل کیا بننا چاہتے تھے؟ تو آپشنس آپ کو دیے ہوئے ہیں ڈاکٹر, انجینئر, سوشل ورکر, ٹیچر. تو دونوں بہن بھائی کیا بننا چاہتے تھے؟ They both wanted to become a doctor. So doctor is the correct answer. Next MCQ.
seeking knowledge, علم حاصل کرنا is obligatory for every whom, یعنی کس کے لیے فرض ہے علم حاصل کرنا. آپشنس ہیں مسلمس کے لیے, نان مسلمس کے لیے, میل اینڈ فیمیل دونوں کے لیے, یا پھر کسی کے لیے. اس کا کریکٹ آنسر کیا ہوگا؟ یہ آپ کی ایک حدیث بھی نا کہ علم حاصل کرنا ہر مرد اور عورت کے فرض ہے. ٹھیک ہے, اس کا انگلش ورژن. So the correct answer is male and female. Next MCQ. The only college where Jamil could go was in the city at a distance of. وہ ایک واحد کالج جہاں پر جمیل اور سارا پڑھنے کے لیے جا سکتے تھے, وہ کہاں تھا؟ سٹی میں. کتنے فاصلے میں تھا؟ ڈسٹینس بھی بتایا ہوا تھا انہوں نے. آپشنس ہیں 50 miles, 40 miles, 30 miles اور 20 miles. So the correct answer is 50 miles. Task me. So students, it was all about the chapter of your third unit, education and career. I hope آپ کو چیپٹر بہت اچھے سے ریویو ہو گیا ہوگا, سمجھ آ گیا ہوگا. اس کے MCQs بھی آپ نے انجوائے کیے ہوں گے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو اس سے ملاقات ہوگی. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.